جنت المولى جنگل کے بعد کے دو صاحبزادے قاسم طاہر اور بہت سارے صحابہ کرام کی قبریں آپ اس دعا کر لیجیے. السلام علیکم یا اہل القبور. السلام علیکم. اس کے بعد جو ہماری اگلی زیارت ہے وہ ہے مسجد جن. یہ وہ جگہ جہاں پر جن بیٹھ کر اسلام کی تعلیمات حاصل کرتے تھے. یہ وہ جگہ جہاں پر جن جو ہے ایمان لے آئے, اسلام لے آئے. یہ ہمارے سیدھے ہاتھ پر پیرو سائڈ پر تھوڑا سا آگے یہ ایک گنبد اور ایک مینار والی مسجد, یہ ہمارے سیدھے ہاتھ پر بالکل ایکدم ایک سائڈ پر ہمارے سیدھے یہ مسجد جن آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ کے سیدھے مسجد جن جہاں پر جن بیٹھ کر اسلام کی تعلیمات حاصل کرتے تھے اور یہ اتنی ایمان لے آئے تھے. اس کے بعد بالکل کارنر پہ ہماری دائیں سائڈ پہ مسجد فتح ہے. مسجد فتح یہ وہ جگہ جہاں فتح مکہ کے موقع پر یاسر اسلام کا جھنڈا لہرایا اور پھر یہاں سے کعبۃ اللہ کے اندر داخل ہوئے. یہ ہمارے سیدھے آپ پر ہماری دائیں سائڈ پر یہ جو ہے مسجد فتح اور ہمارے سیدھے آپ پر ہماری دائیں سائڈ پر بالکل کارنر پہ ایک گنبد اور ایک مینار والی مسجد مسجد شجرا. یہاں پر شجر عربی میں درخت کو کہتے ہیں. یہاں پر درخت تھا, حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے درخت کو آواز دی. درخت جو ہے وہ آپ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے آپ کے پاس زمین کا سینہ چیر کر حاضر ہوا. تو یہاں پر درخت تھا جو ہے عربی میں درخت کو شجر کہتے ہیں. مسجد اسی منصوب سے مسجد شجرا. جب حضور نے درخت کو آواز دی وہ درخت جو ہے زمین کا سینہ چیر کر حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا. حرم شریف ہے جہاں پر چاند سا نظر آ رہا ہے. یہ حرم شریف کی بلڈنگ ہے. ہماری جو زیارات ہے وہ الحمدللہ مکمل ہو گئی ہے. ابھی جو ہے ہم لوگ واپس اپنے ہوٹل پر جا رہے ہیں. ابھی واپس ہم لوگ اپنے ہوٹل پر جائیں گے ان شاء اللہ. تو یہ تھی ہماری مکہ کی زیارات. اگر اس میں کوئی کمی پیشی اگر رہ گئی ہو تو اس کے لیے آپ لوگوں سے میں سوری کرتا ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.